نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل چل دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ نبی چاہتے ہیں ہر نبی چاہتے ہیں ہر ستارے صحابہ ستارے صحابہ صحابہ دونوں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ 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 نبی چاہتے ہیں ہر نبی چاہتے ہیں ہر ستارے صحابہ ستارے صحابہ قرآن بجا جانے والے محمد کے پرچم کو لہرانے والے نبی کے محافظ ہمارے صحابہ نبی چاہتے ہیں ہر نبی چاہتے ہیں ہر ستارے صحابہ ستارے صحابہ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل چل دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ نبی چاہتے ہیں ہر نبی چاہتے ہیں اور ستارے صحابہ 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 اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين اللهم اشفنا فإنك خير الشافين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم إله العالمين هم تمام کے آج کے اس میرے بیٹھنے کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما لے اے میرے کریم اللہ جو کوئی کمی کوتاہی ہو گئی اس اپنے فضل سے کرم سے احسان سے معاف فرما دے اللہ ہم تمام کے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کرنے والا بنا دے یا اللہ تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما دے جتنے مسلمان دنیا سے چلے گئے تمام کی مغفرت فرما تمام کے درجات بلند فرما ہمیں مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرما زندگی اسلام والی نصیب فرما موت ایمان والی نصیب فرما اے میرے کریم اللہ پوری دنیا میں مسلمانوں کی مدد نصرت فرما فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما مسجد اقصی کو آزادی نصیب فرما حرمین شریفین کی